अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख ईद स्पेशल के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। आज ईद का दूसरा दिन है, कुर्बानी हो चुकी, गोश्त तकसीम हो चुका और अब वक्त है घरों पर दावतों का और बारबेक्यू पार्टीज़ का, दोस्तों के हमरा, रिश्तेदारों के हमरा और अपने अजीज़ों के हमरा। और यकीनन आपकी ईद बहुत ज़बरदस्त गुजरी होगी और आपने भरपूर तरीके से ईद को एंजॉय किया होगा। स्पेशली जो बारबेक्यू पार्टीज़ हैं वो इस वक्त जो चल रही होंगी उसे आप सब बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। और ईद की इन्हीं खुशियों को दोबारा करने के लिए आज हमने एक बड़ा ख़ास पैनल तश्कील दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं अमार मसूद साहब, कॉलमनिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं और मज़ा निगार हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है उज़मा यूसुफ साहिबा कोपेमा हैं और इन्हें कराकरम रेंज में वाक़ 7027 मीटर बुलंद स्पांटिक पीक सर करने वाली पहली खातून का एजाज़ हासिल है। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर फौजिया सईद साहिबा, तारीफ़ की मोहताज नहीं है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं लोक विरसा की। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का और आप तीनों को बहुत बहुत ईद मुबारक। अमार साहब आपसे मैं स्टार्ट करूँगा। ईद उल फितर मीठे की ईद होती है और ईद उल अज़हा जो है वो गोश्त की ईद, तो आपकी पसंदीदा कौन सी वाली है दोनों? भाई मैं आपको बताऊं कि जो आपने सेट लगाया हुआ है ना, ये छोटी ईद का है। हाँ। इसलिए कि पैटीज और केक वगैरह तो इस ईद का सिलसिला नहीं है। सर आपने दुम्बा लटकाने की जगह नहीं दी यहाँ पे। मुझे उस पे हैरत नहीं है। मैंने छोटी ईद पे भी प्रोग्राम किया था। हाँ। ये पैटीज इसी तरह पड़े हुए थे, तो कम से कम अगर आप सेट नहीं चेंज करते, पैटीज बदल के देख ले, शायद उससे कुछ फर्क पड़े। आपने खाई नहीं थी, आपने खाई नहीं थी, मैंने इसीलिए वही मंगवाई है ताकि आप। अच्छा चले, मेरा कसूर हो सकता है, मेरा कसूर हो सकता है, इन मौजूद मेहमानों का कोई कसूर नहीं है। अगली दफ़ा जब ईद होगी ना, मुझे डर है कि ये पैटीज इसी तरह, बाद वक़्त मुझे ये लगता है कि ये पत्थर के पैटीज है, आर्टिफिशियल है। और ये उठाए आप ब्रेक से पहले भी आज हम आपको इनको प्रूव कर देंगे। अच्छा हाथ ना लगा, मुझे बात लगता है कि अगर कभी हम उसको उठाएंगे ना तो ये प्लेट के साथ जुड़े होंगे, पत्थर के नहीं होंगे। ऐसी तो नहीं है। मैं इनको शक हो रहा है, इनको आज खिलाना जरूर है। आज खिलाएंगे बिल्कुल। और भाई देखे, ताकि ये शुबह इनका दूर हो जाए। बड़ी ईद के साथ साथ देखे तो साथ कुछ सियासी गुफ्तगू भी होनी चाहिए। हाँ। और आजकल आपने देखा है कि बकरे बड़े नाअहल हो रहे हैं, है ना, और कसाई फिर रहे हैं। जिस बकरे को दिल चाहता है ज़िबा कर देते हैं, जिस बकरे को कहते हैं पे उनका दिल चाहता है वो कहते हैं कि ये बकरा हर हिसाब से सही है। तो ये उनकी सवाबदीद पे है, वो छुरियाँ कांटे लेके फिर रहे हैं और बकरों की तलाश में। लेकिन वो शेख साहब ने तो बड़ा एक ये इस्तलाह दी थी कि कुर्बानी से पहले कुर्बानी हो जाएगी। भाई पिछले साल तो नहीं कहते कसाई भाग गया था, ऐसा लगता है कसाई उन्होंने पकड़ के रखा। भाई वो जो है ना, शेख साहब ने जिस तरह की तकरीरें कर रहे हैं आजकल, मुझे तो बाज़ वक़्त ये लगता है कि वो असम्बली से ना, जो जितना अभी वो ट्रंप वाले इशू पे उन्होंने तकरीर की है, मुझे डर लग रहा था कि असम्बली से निकल के वो छर्रे वाली बंदूक पकड़ के सीधा अमेरिका ही ना चले जाए। वो कुछ पता नहीं है, जिस तरह की वो वलवला अंगेज बयानात दे रहे हैं तो उससे कुछ खौफ भी आता है। तो ईद जो है बड़ी ईद का वैसे एक फन तो होता है इसमें, किसी का बकरा भाग गया, किसी का दुम्बा भाग गया और किसी का बैल जो है वो रस्सियाँ सारी खोल के भाग गया और लोग पीछे भाग रहते हैं उसके। ये जितनी मिसालें आप दे रहे हैं ये फन की तो नहीं मिसाल है ना। जिस गरीब का बकरा भाग गया, जिस गरीब का बकरा भाग गया, सर पड़ोसी के लिए फन होता है। हाँ, तो वो कोई इतनी अच्छी मिसालें नहीं है। लेकिन जो है ना, जिस रग़बत से हम गोश्त खाते हैं, हाँ। वो उसका लुत्फ हमें देखने को मिलता है। सारा साल भी खाते हैं, लेकिन जिस वाफिर तरीके से मिलता है और जिस वाफिर तरीके से खाया जाता है, उसके बाद बड़े भयानक नताइज भी हमारे यहाँ निकलते हैं। फौजी साहबा, खुश रहना एक आर्ट है, एक फ़न है या एक नेमत, और खुशी के लिए सिर्फ त्योहारों का इंतज़ार क्यों हमें करना पड़ता है? अब तो त्यौहार भी बड़े सुकड़ गए हैं। हम तो बड़ी कोशिश कर रहे हैं त्यौहारों को भी फैलाने की, वापस अपने पुराने त्यौहार जिंदा करने के। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इसके लिए त्यौहारों का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। कभी कभी तो मुझे ये लगता है कि कौम खुश होना भूल जाती है, सिर्फ को क्रिकेट मैच ही कोई जीते तभी थोड़ी सी खुशी आती है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हर वक्त का एनालिसिस और हर वक्त की जो आप बुराइयों के ऊपर फोकस जो होता है ना कौम की, ये भी ज़रा बीमार कर देता है जनरेशन्स को।
تو میں تو بہت بلیو کرتی ہوں خوش ہونے میں, سیلیبریشنز میں. ہم تو لوک ورثہ پہ ہر روز ہی عید منا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اور بھی میں سمجھتی ہوں کلچرل انسٹیٹیوٹس کیا ہیں, گھر کیا ہے, فیملیز کیا ہیں, ان کو کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈنا چاہیے فیملی کو اکٹھا کرنے کے لیے, سیلیبریٹ کرنے کے لیے. صحت کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے, اور ایک معاشرے کی بھی, انسان کی صحت کے لیے بھی, معاشرے کی صحت کے لیے بھی اچھا. عثمان یوسف صاحب, آپ نے اسپانٹک پیک سر کی 7000 میٹر سے زائد اس کی بلندی ہے جی, تو اس کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے, آپ کے ایکسپیڈیشن کے بارے میں. پہلے آپ یہ بتائیں یہ کتنی مشکل تھی اسپانٹک پیک کو سر کرنا, اور کیا وہاں بکرا لے جا کر قربانی کی جا سکتی ہے؟ میں آپ کو صحیح طرح سے بتاؤں کہ بکرا جو تھا وہ وہاں پہ لے جانا آپ جو کہہ رہے ہیں, تو بیس کیمپ تک تو ہم بکرا ساتھ لے کے گئے تھے. بکرے کو پکڑ کے رسی سے, اور اس نے گلیشیئر بھی کراس کیا تھا, اور کافی اوپر پہاڑ پر تھا بیس کیمپ. لے کر نہیں گئی, بکرا جانے پہ رضامند نہیں؟ بکرا رضامند نہیں تھا, لیکن ہم اسے لے کر گئے اور اسے ہم نے کاٹا, مطلب کٹوایا, اور اس کا گوشت انجوائے کیا. اور دوسرا اوپر ہائٹ پر جو بکرا آپ کہہ رہے ہیں, وہ پہاڑی بکرا پہاڑ پہ چڑھنا جانتا ہے. ہاں, اچھا پہاڑی بکرا تھا. جی پہاڑی بکرا تھا. کوئی لیلا شیلا کوئی لے گئے؟ نہیں, وہ پہاڑی بکرا, وہ ہم سے زیادہ اوپر. ویسے شندور کے پاس میں نے یاکس جو ہے نا وہ اتنی اوپر تک چڑھتے ہوئے دیکھے. ہاں, اٹس امیزنگ. کیا وہ تو ان کا چھوٹے چھوٹے نظر آ رہے ہوتے ہیں مگر بڑے چڑھ جاتے ہیں. جی وہ برف پہ ہی رہتے ہیں, وہ برف کھاتے ہیں. بھائی وہ آپ نے نا آج گیسٹ بڑے کنٹراسٹنگ بلائے ہوئے ہیں. ایک تو آپ نے مجھے بلایا, دوسرا عظما کو بلایا ہوا ہے. ان کا کام ہی ایکسرسائز, محنت کرنا ہے, اور میرا کام ہی ان چیزوں سے بچنا ہے. تو ساری عمر انہی چیزوں میں گزر گئی ہے. دیکھنے والے ہماری جو ویورز ہیں نا, وہ بھی اسی طرح سے کسی کا وہ مکس ہی ہوتی ہے. تو ہم پھر سب کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے. کچھ آپ کے فالوور ہیں جو کہ ایکسرسائز وغیرہ سے دور بھاگتے ہیں. سارا لاہور میرا فالوور ہے, سارا گجرا والا میرا فالوور ہے. یار کیسی باتیں کرتے ہیں. میں عظما سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں ود یور پرمیشن, یہ اوپن ڈسکشن ہے, آپ کسی سے کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں. خوراک کے کیا مطلب, کھانے پینے کا کیا چلتا ہے؟ اب دیکھیں بکرا وہاں پہ جو بیس کیمپ ہم نے بکرے کو گوشت کو یوز کیا کافی, کیونکہ ہمیں اپنی انرجی وہاں سٹور کرنی ہوتی ہے, اپنے انرجی بڑھانی ہوتی ہے. تو جتنا ہم بیس کیمپ میں کھاتے ہیں, اوپر جا کے ہمیں بھوک نہیں لگتی, اور ہمیں جتنی چاہیے ہوتی ہے انرجی ہم نیچے لے چکے ہوتے ہیں, تو اوپر کم سے کم کھایا جاتا ہے, اور جو نیچے ہم اپنی طاقت استعمال کر چکے ہوتے ہیں, جمع کر چکے ہوتے ہیں, وہ سب کام آتی ہے. فکر تو چیک کریں پہلے ان کو کھانے پینے کا فکر آئیے کہ میں جاؤں تو کھانے پینے کے بارے میں آپ نے کہہ دیا, میں نے بولا نہیں ہے. فکر چیک کریں آپ. آڈینس خود ہی پہچان لے گی کہ کس کو ایکسرسائز کرنی آتی, کس کو نہیں. میں نے آپ کے ساتھ اگر کبھی جانا ہوا بیس کیمپ تک, اب بیس کیمپ اس سے اوپر نہیں جانا, اس تک بکرا چلا جاتا ہے. بیس کیمپ تک جانے میں بھی آپ کو اچھا خاصا آپ کو ٹریک اور چلنا پڑے گا. نہیں گاڑی تو بالکل نہیں. بندہ لفٹ دے کے کہ یار بیس کیمپ آپ کو گلیشیئر کراس کرنا ہوگا. لگتا ہے آپ نہیں جائیں گے. ہاں یہ مشکل ہے وہ, بلکہ ہمارے ہاں کھانے کے اتنے شوقین لوگ ہیں. ایک پارٹی میں ہم گئے تو بفے لگا ہوا تھا, اور گجرا والا جیسی معروف جگہ پہ, تو اس میں پہلے سیلڈ بار لگا ہوتا ہے. تو ایک دوست کچھ سیلڈ لینے لگے, تو دوسرے نے اس کے کان میں کہا, یار کھیرے ٹماٹر تو بندہ گھر میں بھی کھا لیتا ہے, آگے چلے آپ. لیکن آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, بیس کیمپ میں ہم نے سیلڈ بھی انجوائے کیا, ہم نے سوپ بھی, اور اس کے علاوہ جتنی بھی اٹالین اور چائنیز ڈشز تھیں وہ بنتی تھیں, اور میٹھا بھی بنتا تھا, اور باقاعدہ وہاں میں نے کوکنگ بھی کی ہے. موٹیویشن مل گئی ہے ویسے ہمارے لسٹ بنا رہے ہیں کون کون سی چیزیں ملتی ہیں. آپ کو اچھا خاصا مینیو ہے بھائی. لیکن اوپر آپ کو جب جیسے جیسے آپ ہائٹ پر جاتے ہو, اور آکسیجن بھی اوپر کم ہوتی ہے, اور ہائی الٹیٹیوڈ ایریا میں آپ کو بھوک نہیں لگتی, پھر آپ کچھ بھی آپ کو کھانے کو دل نہیں کرتا, تو پھر اس میں بوائل فوڈ اور جانا ہی نہیں ہے. کیا ضرورت ہے اوپر جانے کی؟ بکرا جب نیچے ایسی خام خواہ. ڈاکٹر صاحب کیسی عید گزری آپ کی, ذرا وہ تو بتا دیں تھوڑا سا ہمیں. فیملیز ہوتی ہیں, فرینڈز ہوتے ہیں, یہ عید کے چامز ہوتے ہیں. میں تو مہندی, چوڑیاں, خود سے جھلمل کپڑے, جو میری جنریشن کی عید ہے میں پوری مناتی ہوں. اچھا, اور میں لوگوں سے بھی یہ کہتی ہوں, فیملیز کو بھی یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ عید کو امپورٹنس دیں گے, عید ہو یا کوئی بھی تہوار, اس کو امپورٹنس دیں گے تو بچوں کو ایک خوشی جنریٹ آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کیجول اس کو رکھیں گے, بچے بھی کہیں گے جی میں تو 11 بجے اٹھتا ہوں سو کے, اور یہ ہوں, تو پھر وہ آپ کو ایک اپرچونٹی ہے زندگی میں خوش ہونے کی, آپ خود اس کو گنوا دیتے ہیں. بالکل. تو آئی تھنک کہ یہ فیملیز میں اکثر لوگ تو سو کے ہی گزار دیتے ہیں. مگر دیٹ از ناٹ اے گڈ ٹرینڈ.
اب میں نے تو دیکھا ہے ٹی وی شوز پہ بھی کئی دفعہ گیسٹ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، تو میں نے کہتی ہوں یہ کو پروپیگیٹ کرنے کو شیخ ہی مارنے کی بات نہیں، بڑے افسوس کی بات ہے، اگر آپ نے سو کے گزاری تو آپ نے ایک اپرچونٹی مس کی. ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ نکل جاتے ہیں. اب عید کو لوگ چھٹیوں کے کانٹیکسٹ میں زیادہ وہ لیتے ہیں کہ 4 چھٹیاں مل گئی ہیں، نکل گئے جی مری نکل گئے یا کسی بھی اچھے ٹورسٹ ریزورٹ میں نکل گئے، 4-5 دن گزارے، گھوم پھر لیا، پھر واپس آ گئے. مین پوائنٹ ہے نا وہ ہے فیملیز کا اکٹھے ہو کے فیملی کوالٹی ٹائم اور انجوائے کرنا. تو یہ ہوتا ہے ٹورزم کے جتنے اسپاٹس ہیں وہ خوب بھرے ہوتے ہیں، آپ کو ہوٹل میں جگہ نہیں مل رہی ہوتی. تو یہ ٹرینڈ بھی برا نہیں ہے، یہ ٹرینڈ بھی برا نہیں. بکروں بیچاری کی بھی ذرا کم میرا خیال توجہ ہوتی ہے، سب ان کی جان بڑی عذاب میں ہوتی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں صبر، یہ میں نے ڈاکٹر صاحب سے بہت سیکھا ہے. ٹریجڈی ہم بڑا پروپیگیٹ کرتے ہیں ہمارے معاشرے میں، اور انفارچونیٹلی کچھ مواقع بھی ایسے آتے ہیں، خوشیوں کے مواقع ہمارے پاس کم ہیں. لیکن دانش مندی جو میں نے ان سے سیکھی ہے، اور مجھے یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے، دانش مندی یہی ہے اس سماج میں، اس معاشرے میں، کہ جو بھی اپرچونٹی آپ کو ملے آپ اس کو زیادہ سیلیبریٹ کریں، گلیمرائز کریں اپنی خوشیوں کو بجائے اپنی مزری کو گلیمرائز کرنے کے. تو یہ بڑی اچھی روایت ہے. اور ڈاکٹر صاحب سے جب بھی ملاقات ہوتی ہے نا، آئی ایم اے ہیوج فین آف ہر ڈریسنگ، پورا تیار ہو کے اچھے طریقے سے یہ ہوتی ہے پورا جو ہے نا. ہاں بالکل. اب ان کا ہے بھی لوک ورثہ کی، میں ویسے لوک ورثہ کی بڑی عاشق ہوں، تو آئی ٹوٹلی انجوائے دیٹ. ایک سیریس بھی آپ سے کوشچن تھا، ساری میں نے کیا کیا میرے سے کیوں سیریس چلے لائٹر میں لے لیتے ہیں. یہ مزاح نگاری جو ہے، یہ بیسیکلی اس کے بارے میں کہا جاتا ہے مزاحیہ شعر کہنا یا مزاح نگاری، یہ بڑا آسان کام ہے. ایسے اکثر یہ سوچا جاتا ہے کہ آپ بیٹھے بیٹھے آپ نے شعر کہہ دیا، فی البدیہہ آپ نے کوئی کہہ دیا، یا پھر یہ حقیقت اس کے برعکس ہے، آپ خود اس کی تصدیق کریں گے؟ یہ جو ہے نا اٹس اے سیریس کوسچن. ہیومر از اے سیریس تھنگ، ٹھیک ہے. ہیومر کو جو لوگ جگت کی فارم میں لیتے ہیں وہ لائٹر، وہ اس طرح ہو سکتی ہے، لیکن ہیومر محنت مانگتا ہے. ہمارے ہاں ہیومر کے بڑی بڑی اچھی لٹریچر میں ایگزامپلز موجود ہیں. اب انفارچونیٹلی ویسا ہیومر نہیں آ رہا. مثلاً جو سب سے بڑا نام ہمارے پاس موجود ہے ہیومر میں، مشتاق احمد یوسفی سے بڑا نام کون سا ہوگا؟ اور ان کی مسعود صاحب، ہاں میرے والد صاحب آپ نہیں لے رہے نام ان کا، لیکن میں تو لوں گا. ظاہر ہے وہ آپ کو ہی لینا چاہیے. بالکل. دیکھیے یوسفی صاحب کی ساری زندگی 4 بینکوں کے پریزیڈنٹ رہے، بینکنگ کونسل کے چیئرمین رہے، اور بینکنگ از اے ویری سیریس ٹف بورنگ کلیریکل پروفیشن، اور اس سب کے باوجود 5 کتابیں اور ایسی لازوال کتاب. پھر نذیر احمد شیخ کتنے بڑے ہمارے رائٹر ہیں. اب ضمیر جعفری، بلکہ وہ ضمیر جعفری کا ایک شعر ابھی مردم شماری بھی ہوئی ہے، اس حوالے سے سنا دیتا ہوں کہ انہوں نے لکھا کہ ایک زمانے میں مردم شماری ہوئی، اور اس میں نا ظاہر ہے ہمارے ہاں آبادی بڑھتی ہے، کم تو نہیں ہوتی، تو انہوں نے کہا شوق سے لخت جگر نور نظر پیدا کرو، شوق سے لخت جگر نور نظر پیدا کرو، ظالموں تھوڑی سی گندم بھی مگر پیدا کرو. تو ہیومر بہت سنجیدہ کام ہے، اور اس کو سنجیدگی کے ساتھ کرنا چاہیے. آرٹ کا انور مسعود صاحب کی لائف سے اگر آپ ہمیں بتائیں تو کیا یہ ان پہ بھی فٹ آتی ہے؟ اوہ یس، وہ اپنے ایک ایک شعر پہ جتنی محنت کرتے ہیں آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. اچھا، وہ ایک شعر کوئی خیال ہوگا، اس کو پیپر پہ لکھیں گے، پھر سینکڑوں دفعہ اس کو دہرائیں گے. مثلا ہم لوگ بیٹھے ہیں تو وہ ایک اور فریکوینسی پہ بیٹھے ہیں، اور اس وقت وہ اپنا شعر دہرا رہے ہیں. کسی مشاعرے میں، کسی تقریب میں، کسی ٹی وی پروگرام میں وہ شعر پڑھنے سے پہلے بے انتہا محنت ہے. لیکن آرٹ کیا ہے؟ آرٹ یہ ہے کہ آپ کو محنت نظر آنی چاہیے، مشقت نہیں نظر آنی چاہیے. ہاں ہمارے ہاں مشقت نظر آتی ہے کہ آپ محنت نظر آنی چاہیے. عظمیٰ، ایکسپیڈیشن کی بات کی جائے آپ کی، تو 43 سال کی ایج میں آپ کو کیوں خیال آیا اتنا لیٹ آ کے؟ پہلے بھی تو آ سکتا تھا خیال میں. لگتی نہیں ہے ویسے ہمارے ساتھ بڑی غور سے دیکھ رہے ہیں 43 سال کی. مجھے آپ کے سوال پہ ذرا سی حیرت ہوئی نا، پھر میں نے کہا اچھا یہ تو بات بالکل.
جی شوق تو کافی عرصے سے تھا، لیکن خواہش تھی اندر دبی ہوئی تھی، اور گھریلو مصروفیات اور بچوں کی اور فیملی کی اس وجہ سے مجھے اپنا اندر سے ٹیلنٹ نکالنے کا موقع نہیں مل رہا تھا. تو جیسے ہی میرے بچوں کی پرورش، اسٹڈیز، اسکولز کمپلیٹ ہوئے تو میں نے سوچا کہ میرا یہی ٹائم ہے کہ میں خود کو کچھ کر کے دکھاؤں اور کچھ مختلف جس میں میرا انٹرسٹ ہے. میرا انٹرسٹ جو تھا ایڈونچر اور کچھ مشکل اور ٹف کچھ کر کے دکھانا جو عام لوگ نہیں کر سکے، بہت کم لوگوں نے کیا ہو اور زیادہ مشکل کام ہو. تو ماؤنٹین سے جو محبت اور پیار ہے وہ میرا بچپن سے ہی تھا. میرا جب بھی کبھی ناردرن ایریا پہ، نارتھ پہ چکر لگتا تھا سیاحت کے لیے، تو میں ان پہاڑوں کو ہمیشہ دیکھ کے یہ سوچا کرتی تھی کہ زندگی میں کب مجھے موقع ملے گا کہ میں جی ان تک پہنچنے کے لیے. تو بہت سارے نامور کوہ پیماؤں کی کہانیاں، ان کی سٹوریز بھی پڑھا کرتی تھی. تو اب جب مجھے اس کا موقع دیا گیا اور ٹریننگ دی گئی اس کے لیے، پہلے پروف کرنے کے لیے مجھے چیک کیا گیا کہ میں کر سکتی ہوں کہ نہیں، کیونکہ یہ ایک دم سے شوق انسان اس فیلڈ میں نہیں آ سکتا. اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. ہمارے ملک میں کوئی ٹریننگ کے لیے کوئی خاص انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، پرائیویٹ کچھ ہیں ایسے، کچھ لوگ ہیں جو ایسے اس کی ٹریننگ وغیرہ آپ کو دیتے ہیں، اور کچھ ٹریکس وغیرہ ہیں، آپ ٹریکنگ کر لو، راک کلائمبنگ کر لو، اور کچھ آپ کو اس سلسلے میں معلومات ملتی ہے. ڈاکٹر صاحبہ، جو عید الاضحیٰ کا کانسیپٹ ہے وہ طبقاتی فرق کو مٹا کر اجتماعی خوشی کا ہے. تو اب جو شیئرنگ کا جو پیغام ہے یہ ایک دن تک ہم دیکھ رہے ہیں محدود ہو کر رہ گیا، بلکہ وہ بھی اب نہیں رہا. لوگ گوشت اپنے فریزروں میں فریز کر لیتے. میری طرف دیکھ کے کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں نے رکھا ہے بھائی، ان سے سوال کریں، مجھے کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں، اتنا سنجیدہ سوال کر رہے ہیں، ان سے کریں. دیکھو پیٹیز پہ آپ نے اعتراض کیا، انہوں نے ٹھیک ماری ہے، میں نے بالکل ٹھیک دیکھا بھائی وہ پتھر کے ہیں، ان کی نظر بالکل ٹھیک گئی. ڈاکٹر صاحب شیئرنگ کے کانسیپٹ پہ آپ کو آج آپ یہ پیٹیز کھا کے جائیں گے تاکہ اگلے سال امید کا شو کریں تو آپ جو ہے نا یہ اعتراض ہو. اچھا، اس میں دو چیزیں میں سمجھتی ہوں، ایک شیئرنگ آتی ہے اور ایک سیلف سیکریفائز ہے. اور سیلف سیکریفائز میرا خیال ہے کہ پیسے کیونکہ بڑے اہم ہوا کرتے تھے، یا یہ بکری خریدنا، اور دس واز آل سمبولک. تو اپنی کوئی چیز، اپنی کوئی پیاری چیز جو کہتے ہیں تھوڑے دن پہلے رکھ لو ذرا پیار پڑے، مگر اس کو سمبولکلی اگر دیکھیں نا تو وہ ایک دن کی چیز نہیں ہے. سیلف سیکریفائز جو ہے وہ واقعی انڈیوس کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ اجتماعی جو مفاد ہیں اس کے لیے آپ اپنے اکیلے انسان کا مفاد جو ہے اس کو سیکریفائز کرنا سیکھیں. اگر میری جنریشن میں اور آج کی جنریشن میں کریٹیکل نہیں ہونا چاہتی، لیکن مجھے یہ فرق لگتا ہے کہ ہم لوگ کم از کم، میرے جیسے لوگ، میری جنریشن کے جو ہے جنہوں نے سوشل کاموں میں یا ایکٹیویزم میں کیا، تو ہماری یہ بڑی بیسک ایجوکیشن میں شامل تھا. ہم انڈیویجول بینیفٹ کو تو کچھ سمجھتے نہیں تھے، اب آج تک ایسا ہی ہے. اور آپ اجتماعی بینیفٹ میں اتنے کھپ جاتے ہیں. دیٹ از ہاؤ یہ ڈیموکریسی کے لوگوں نے جانے دی. مطلب وہ اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ لوگوں نے کوڑے کھائے، لوگوں نے جانے دی، لوگ جیل کاٹی، ٹارچر سا. تو اگر انسان خود اپنا بچانا ہو تو آپ ادھر سے جھوٹ بولو، ادھر سے کرو، نکل جاؤ. وہ ایک اسپرٹ ہے نا، وہ اس میں بھی ایک سمبولکلی چھپی ہوئی وہی اسپرٹ ہے کہ آپ انڈیویجول نیڈ کو نہیں دیکھو، آپ اجتماعی نیڈ کو دیکھو. تو میں سمجھتی ہوں جب تک فیملیز اس پہ بات نہیں کرتی، اس کو پوری طرح سموتی نہیں اس ریچول میں، اب صرف اچھے کپڑے پہن کے اور کمپیوٹر کے آگے بیٹھ جائیں گے ہے نا، اس طرح کی چیزوں سے وہ اسپرٹ نہیں امبائب ہوتی پوری طرح. تو اس کا جو سمبلزم ہے، آئی ایم گلیڈ کہ یو ٹاکنگ اباؤٹ اٹ. میرا خیال ہے فیملیز کو گھروں میں بھی بات کرنی چاہیے، اور ضروری نہیں اسی طرح آرٹیکولیٹ کریں، مگر ایک سینس جو ہے وہ بچوں میں یہ ڈالیں کہ آپ کی ذمہ داری ہے لارجر سوسائٹی کی بھی. بالکل، جو بڑے گیپس ہیں وہ آپ نے اٹھانے. ہم نے یہ سکھا دیا ان کو، جو بات ہو جوتا اٹھاؤ گورنمنٹ کو مارو، جو بات ہو جوتا اٹھاؤ، یہ ہم نے ان کو سکھا دیا ہے. ہم نے ان کو یہ سکھایا ہی نہیں ہے کہ آپ نے سنبھالنی ہے. سوسائٹیز جو ہوتی ہیں قومیں سنبھالتی ہیں، اور جو سوسائٹیز اپنا میوزک، اپنی ہیریٹیج، اپنی خوشیاں، اپنے اقدار، یہ سوسائٹیز سنبھالتی ہیں، گورنمنٹس نہیں سنبھالتی. گورنمنٹ کی الگ ذمہ داری ہوتی ہے، مگر یہ چیزیں ہم یہ تہوار چھوڑ دیں، یہ گورنمنٹ نے تھوڑی منوانے. سوسائٹی یا پھر سوسائٹی مضبوط ہو تو بالکل آپ فیملیز نا، فیملیز ہیں، اپنے تہوار، اپنی خوشیاں، اپنی ہیریٹیج، یہ ہمارا ورثہ فیملیز نے نہیں سنبھالنا تو کس نے سنبھالنا.
किसी सोसाइटी को जिंदा रखती हैं। अब मैं फिर आपकी तरफ देख रहा हूँ, अब मैं आपकी तरफ देख रहा हूँ क्योंकि मेरा सवाल अब आपसे है। जी सवाल आपसे है, जो बिल्कुल सवाल करें, खुल के अब मैं सवाल देख उस वक्त उधर रहा था, लेकिन मैं आपकी तरफ देखी तो सवाल उनसे तो कर रहे बात की थी वो फ्रीजर के में गोश्त फ्रीज करने की हाँ, बात वो है। वो जो है ना वो आप आज तरीके पूछ रहे हैं इनसे, अब मैं वाकई इनसे पूछ फ्रीज करने के तरीके पूछ रहे हैं इनसे। नहीं, आपको बता दें कि वो करते हैं कि नहीं करते, पहले वो तो जरा रोशनी भाई डालें वो उसमें। जो है ना वो आजकल लोग जो है ना जिस तरह हिस्से करते हैं, आमतौर पे सुना है कि उसकी रिलीजियसली 3 हिस्से करते हैं। एक हिस्सा अपना होता है, फिर दूसरा हिस्सा अपना होता है, फिर तीसरा हिस्सा अपना होता है। अच्छा, उसके बाद वो महफूज कर लिया जाता है और वो जो है ना अगले 4-5 महीने तक वो बकरा वहाँ मुंजमद रहता है। जैसे ये पैटीज मुंजमद है ना, उसी तरह वो बकरा वहाँ मुंजमद रहता है और उससे ही बहुत ज़्यादा लोगों को लेकिन शेयर करना चाहिए। ये एक ऐसा मौका है कि जहाँ आप लोगों के साथ अपनी खुशी को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और वो बहुत ज़रूरी है। माशरे, जैसे डॉक्टर साहब भी बात कर रही थी, माशरे जो है ना इज्तिमा से बनते हैं, कलेक्टिव एफर्ट से बनते हैं। ये बहुत आसान चीज़ है। हुकूमत को गाली देना तो इससे ज़्यादा सहली कोई चीज़ नहीं है। लेकिन उन्होंने भी यही बात की कि अगर हम अपने त्यौहार नहीं मना रहे, हुकूमत का कसूर है यार। अगर मैं अपने वो जो कुर्बानी में से गरीबों के साथ शेयर नहीं कर रहा, इसमें हुकूमत का कसूर नहीं होता। लेकिन मैं वैसे चले लाइटर कहता है बकरों की कीमतें जरा कंट्रोल करवा दें। वो आपके ख्याल में हुकूमत करती है यार? तो करवाए ना, जो डिस्ट्रिक्ट जो कंट्रोल प्राइस कंट्रोल कमेटी में होती, बाकी जो ज़रा जो लगती है सारी मंडियां लगती हैं वो सारी, भैया वो डिस्ट्रिक्ट लेवल का मसला है, तो ऊपर से ही नीचे ट्रिकल डाउन इफेक्ट लेकिन आता है। चले खैर थोड़ा सा आपकी इजाज़त से डिफरेंट करूँ कि वो कुछ शायरी मैं सुनाना चाह रहा हूँ। हाँ, वो जरूर, एक जरूर। नज़ीर अहमद शेख के दिन की बहुत बड़े शायर थे, बहुत ज़्यादा ईद से रेलेवेंट नहीं है और उसके 2 बंद मुझे इस वक्त जहन में आ रहे हैं। वो कितना बड़ा शायर था। उन्होंने डॉक्टर साहब एक मंजर लिखा कि किसी एक स्लम्स वाले इलाके में एक बस चल रही है और बस में जो अंदर गांव की जो बस है उसके अंदर जो हाल हो रहा है, तो वो जिम्मेदार बस्ती की बस। तो वो अब उसके अंदर मंजर देखें वो शेर में कैसे बता रहे, जहाँ कैद है एक जनानी सवारी, जहाँ कैद है एक जनानी सवारी, वहीं एक हजरत ने पाँव है पिसारी। हाँ, वो जो है कि वो वहीं एक हजरत ने पाँव है पिसारी के जूते की जूती से मस चल रही है, जिम्मेदार बस्ती की बस चल रही है। अजब एक मोड़ मोड़ा, अजब एक झोंक ली है। अब ये बस का किस्सा चल रहा है। अजब एक मोड़ मोड़ा, अजब एक झोंक ली है कि बम्पर की दुम छकड़े में ठोक ली है। पुलिस के जवाने जो अब रोक ली है, न बस चल रहा है न बस चल रही है, जिम्मेदार बस्ती की बस चल रही है। उसमें आपसे बात की जाए एक्सपेडिशन की, तो हर कामयाब मर्द के पीछे कहा जाता है कि औरत का हाथ होता है, लेकिन आपके बकौल आपके जो हस्बैंड हैं उन्होंने आपको बहुत सपोर्ट किया, या तो फिर केस उल्टा हो गया। वैसे औरत की कामयाबी का सबसे ज़्यादा जो उसका हाथ, उसमें हाथ है उसके हस्बैंड का ही होता है। अगर वो उसको इजाज़त देता है घर से बाहर निकलने की, तो तभी वो कुछ कर सकती है। तो मुझे ना सिर्फ घर को छोड़कर, घर से दूर इतना अरसा बाहर रह के, बच्चों फैमिली को छोड़ के, और इतना अरसा ऐसी जगह पे रहना जहाँ से आपका कोई राब्ता फैमिली से नहीं हो सकता, बहुत कम, मतलब बहुत कम बात होती थी हमारी, क्योंकि वहाँ सिग्नल्स नहीं आते और सैटेलाइट फ़ोन के थ्रू बहुत इंपॉर्टेंट बात कुछ करनी होती थी तब होती थी। तो ये एक्सपीडिशन काफ़ी लंबा था। कुछ होते हैं एक्सपीडिशन 10 डेज़ और 2 वीक्स, हफ्ता 10 दिन में घर वापस आ जाते हैं, लेकिन ये एक्सपीडिशन काफ़ी लंबा था। और जितनी माउंटेन की हाइट ज़्यादा होती है उसका एक्सपीडिशन के डेज़ भी उस हिसाब से ज़्यादा होते हैं। तो घर से दूर रह के मैंने इतना अरसा गुजारा, और उसमें मेरे हस्बैंड की बहुत सपोर्ट थी, उनका बहुत रोल था। उन्होंने बहुत इनकरेज किया मुझे, और जहाँ पे मैं थोड़ा, मुझे फील होने ही नहीं दिया कि मैं थोड़ा कमज़ोर हूँ या मैं कोई मुश्किल में हूँ तो मैं वापस आ जाऊँ। मुझे बहुत उन्होंने मुझे हौसला दिया। डॉक्टर साहबा की पसंदीदा टॉपिक पे बात कर रही है कि वुमेन की जो एम्पावरमेंट है और बाकी चीज़ें जो हैं उसको लेके। डॉक्टर साहबा, जो किसी भी कौम की शनाख्त उसका कल्चर और उसकी ज़ुबान होती है, तो आज हम अपने कल्चर से कितने जुड़े हैं? मेले, ठेले, त्यौहार, क्या इसी की हद तक महदूद रह गया कल्चर हमारा, या फिर
नहीं, ये भी इसका हिस्सा है, मैं इसको पुट डाउन नहीं करती, वो भी हमारा हिस्सा है, हमारा रहन सहन का तरीका, हमारी सोचें, हमारी सबसे ज़्यादा चीज़ मैं कहूँगी हमारे रिश्ते, ये सारे हमारी सकाफत का हिस्सा हैं। जो मुझे एतराज़ रहता है आमतौर पे वो ये रहता है कि ये कोई बड़ी बात नहीं है कि आपने शलवार कमीज़ नहीं पहनी, आपने पैंट कोट पहन लिया, ठीक है, मगर जो पॉइंट है ना वो ये है कि आपने शलवार कमीज़ को कमतर समझ के नहीं पहना और कोट को आपने सुपीरियर समझ के पहना, वहाँ मुझे मेरे दिल में कांटा सा चुभता है। और वो आप देखिए कि अभी भी आज भी 70 साल के बाद हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं जो अलाउ नहीं करते राइटिंग लिख के, पॉलिसी है, ठीक है ना। पंजाब क्लब में आप धोती पहन के नहीं जा सकते, ठीक है, सिंध क्लब में आप टाई के बगैर नहीं जा सकते, इस्लामाबाद क्लब में आपको जैकेट पहनना ज़रूरी होती है। ये बड़ी शर्मनाक बात है, दुख की भी नहीं, मैं कहूँगी शर्मनाक बात है। तो वो अगर आप सेंस बच्चों में डालें ना कि अपने सकाफत से डिसोसिएट करो तो बच्चा तुम तरक्की करोगे, और अपनी सकाफत में घुसोगे तो सब तुम पे हंसेंगे और कहेंगे ये क्या पागल है, या ये कि तुम्हें इतनी अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, शायद तुम्हें इतना सीरियसली नहीं लिया जाएगा। ये जो स्टिग्मा लगाते हैं अपने कल्चर को, उस पे मुझे एतराज़ होता है। बाकी मैं समझती हूँ कि जब तक अपनी ज़मीन पे जम के पाँव से खड़े ना होना, बिल्कुल, तो आप कहीं के नहीं हैं। ये बात शायद कई लोग सीखते हैं, बड़ी देर के बाद सीखते हैं, लेकिन कल्चर या अपनी सकाफत कभी भी आपको तरक्की करने से रोकता नहीं। देखिए जैसे ईद का त्यौहार आता है तो जो नमाज होती है ईद की, उसके लिए सलवार कमीज़ का स्पेशल जोड़ा लिया जाता है मर्दों के लिए। इसी तरह जुम्मे का दिन होता है तो अक्सर मर्द शलवार कमीज़ पहन के ऑफिस जाते हैं कि फ्राइडे है, नमाज का है, तो शलवार कमीज़ को बड़ा अच्छे तरीके से पहना जाता है, बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ ये ट्रेंड। मैं अगर इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं, बदकिस्मती ये हुई हमारे साथ कि हमने ना अपनी चीज़ों पर फ़ख्र करना छोड़ दिया है, जिसमें एक कल्चर हो गया, दूसरा लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया था, उस पर डॉक्टर साहब ने बात नहीं की, लैंग्वेज पे। अजीब मसला कि अंग्रेज़ी बोलने वाला लाइक कैसे हो गया और उर्दू बोलने वाला नालायक कैसे हो गया। मुझे ये एग्जाम्पल इतना पिंच करती है जब आप कहते हैं कि वो लड़का यार BA पास है, अंग्रेज़ी में एप्लीकेशन नहीं लिख सकता, उसे नहीं लिखनी चाहिए, कोई बड़ी क़यामत नहीं आती कि अगर वो नहीं लिख, अगर वो उर्दू में कम्युनिकेट ना कर सके तो फिर आप उसे कह सकते हैं कि वो नालायक है। स्टेटस का सिंबल लैंग्वेज बन गई है, जो कि शायद दुनिया में कहीं नहीं है। हमें ये खौफ है कि अगर हम उर्दू बोलेंगे तो हम कमतर जाहिल कहलाएंगे। वैसे मुझे एक ज़ुबान से एक बड़ी इंटरेस्टिंग मुझे एक सच्चा वाक़या याद आ गया। हमारे एक मिनिस्टर थे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनका वाक़या बड़ा वो ज़िंदा है, वाक़या उनका हर एक को याद है हमारी तरफ। वो ये है कि वो गए बरतानिया के दौरे पे पहली मरतबा, तो वहाँ से जब वो वापस आए तो लोगों ने उनसे फ़ीडबैक लिया कि बताएं जी कैसा रहा बरतानिया का दौरा, आपको वहाँ की ख़ास बात क्या लगी। तो मिनिस्टर साहब ने कहा जी कि एक तो वहाँ सफाई बहुत ज़बरदस्त डिसिप्लिन है, और दूसरी जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी वो वहाँ का एजुकेशन का लेवल के छोटे छोटे बच्चे भी अंग्रेज़ी बोल रहे हैं। इसलिए ना कि हमारे जहनों में ये सर खोल के हमारे जहनों में ये बिठा दिया गया है कि तरक्की अंग्रेज़ी बोलने का नाम है। तरक्की अंग्रेज़ी बोलने का नाम नहीं है। लैंग्वेज इज़ ए मीन ऑफ कम्युनिकेशन। मैंने आपसे बात करनी है, अपना मकसद आपको समझाना है, मैं जिस मर्जी ज़ुबान में समझाऊं। और बच्चे के इंटेलेक्ट का टेस्ट उस ज़ुबान में होना चाहिए कि जिसमें उसके वालिदैन बोलते हैं, जो उसने घर में पढ़ी है, बेशक वो पंजाबी है, सिंधी है, पश्तो, सारी हमारी बड़ी खूबसूरत ज़ुबान है, उसमें उसको टेस्ट करें, उसका इंटेलेक्ट उसमें चेक होना चाहिए। बिल्कुल। मैं अगर तब्दीली की बात करूँ ना, तो मैं आपको बताऊं, जो आज अच्छी अंग्रेज़ी बोलने वाले पाकिस्तानी है ना, उनको पहले उर्दू बोलनी पड़ेगी। बिल्कुल, जो हमारी, क्योंकि ये हम उसका स्टिग्मा तब तक नहीं हटा सकेंगे जब जिसको सारे ऐसे ऊपर देखते हैं ना, जो पतलून पहनने वाला ना, उसको शलवार कमीज पहननी चाहिए, ताकि क्योंकि नीचे वालों से हम नहीं एक्सपेक्ट कर सकते जो अपने आप को नीचा देख रहे हैं और ऊपर दूसरे को देख रहे हैं कि जी वो ये कहें जी हम बड़े फख्र करते। नहीं, हमें ये लेवल जो है ना ये चेंज करना है। और मैं समझती हूँ कि ये सारे लोगों को जो भी प्रोग्राम देख रहे हैं, जो अच्छी अंग्रेज़ी बोलते हैं, जिनके बच्चे बड़ी अच्छी अंग्रेज़ी बोलते हैं, बल्कि घर में वो सिर्फ अंग्रेज़ी बोलते हैं, ये उनके ऊपर लाजम है कि वो अपनी मादरी ज़ुबान, जो भी उनके घर की ज़ुबान है वो, और उर्दू,
یہ ان کو سکھائیں اور ان کو یہ انکریج کریں کہ صاف زبان بولو, پوری زبان بولو, اس میں شیخی نہیں ہے, اس میں شرم ہے. اگر آپ نے اپنے بچوں کو اپنی زبان نہیں سکھائی ہے یہ بڑی شرم کی بات ہے. بالکل. اور یہ ماں باپ کے علاوہ کسی اور پہ میں انگریزی آپ سکھائیں, بچوں کو ضرور سکھائیں, ضرور سکھائیں, لیکن ایز فورن لینگویج سکھائیں. اپنی بالکل ایز فورن لینگویج, اپنی زبان جو آپ کی ہے وہ قومی زبان ہے, ہماری شناخت ہے, ہماری پہچان ہے, وہ ضرور بچوں کو سکھانی چاہیے. اور یہ 70 سال کے بعد یہ ہمارا ایک جس طرح وعدہ نہیں ہوتا, ہونا چاہیے کہ بھئی اپنی زبانوں میں واپس آؤ, بڑا ہو گیا, ٹھیک ہے نا, انگلش بھی ہو ساتھ ساتھ دوسری بھی. اور اس میں شو ہمارا اب جا رہا ہے کلوزنگ کی طرف, اب پیٹی کا ٹائم آ گیا. اچھا بھائی جو کیک آپ نے رکھا ہوا ہے نا, وہ اس میں میں نے نظر رکھی, سوری آپ پیٹی نہیں میں وہی کہنے لگا ہوں کہ آپ بلکہ ڈاکٹر صاحب آپ سب کسی لیکن میں نے تو چاکلیٹ پہ نظر رکھی. وہ کیک تو ڈاکٹر صاحب نے کاٹا ہے نا, کیک ڈاکٹر صاحب کاٹے گی, اور میرا خیال ہے اسی پہ ہم شو ختم کر دیتے ہیں. لیکن ایک بات صرف میں اس حوالے سے اور کہ انٹلیکٹ کے اور جو بھی اور ہمارا جو ٹیبوز ہے نا اس کی بھی ڈگریز ہیں. مثلا اردو بولنے والا انگریزی بولنے والے کو لائق سمجھتا ہے, جو کہ کوئی تک نہیں ہے. اس طرح پنجابی بولنے والا اردو بولنے والے کو زیادہ لائق سمجھتا ہے. لیکن ہم وہ ڈگریز ہیں نہیں بولتے صحیح اردو کے ورڈ, اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسے اگر آپ پنجابی ہیں یا سندھی ہیں یا پٹھان ہیں, آپ کے لہجے میں اردو بولتے ہوئے وہ اپنی زبان اپنا علاقہ آ رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, فخر ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل فخر ہونا چاہیے, یہی ہماری شناخت ہے, پہچان ہے. اور ایک بائنڈنگ فیکٹرز بھی ہوتے ہیں, یہ سارے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا آپ کی ورثہ آپ کا کیا ہے, آپ کی زبان کیا ہے, یہی آپ کو آگے لے کے چلتی ہیں چیزیں ساری. آپ کی قوم کے طور پہ آپ زندہ رہتے ہیں. اتنی موٹیویشنل تقریر کے بعد کیک تو بنتا ہے بھائی. کیک شروع کریے, آخری منٹ رہ گیا ساڑھے شو تھا, اسٹارٹ کریے. نہیں ڈاکٹر صاحب کے ہوتے ہوئے کیسے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. تو ناظرین آپ نے ہمارا شو دیکھا, میرے تمام تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. آپ کو بہت بہت عید مبارک بھی. اور ناظرین جو شو دیکھ رہے ہیں آپ سب کو بہت بہت عید مبارک. آپ انجوائے کیجیے اپنی باربیکیو پارٹیز اور فیملی میں دعوتیں. تو ہم ذرا پیٹیز اور کیک پہ ہاتھ صاف کرنے چکے. ہمارا سب کو شکوہ نہ رہے آئندہ کے لیے کہ پیٹیز اصلی تھی یا جعلی. بہت شکریہ, خدا حافظ.